ارحم امتی بے امتی ابو بکر، میری امت میں امت پر سب سے زیادہ رحیم اور شفیق ابو بکر ہے. وہ اشدہم فی امر اللہ عمر، ہاں اللہ کے معاملات کے اندر شدید ترین جو ہے میری امت میں وہ عمر ہے. وہ اکثرہم حیا عثمان، اور حضرت عثمان کی شخصیت کے اندر حیا کا غلبہ تھا بہت. یہی حیا کا غلبہ تھا جو اس حد تک پہنچ گیا، میں تیار نہیں ہوں کہ اپنی جان بچانے کے لیے کسی ایک کلمہ گو کی جان لوں، یہ بھی وہی حیا کا غلبہ، انتہائی غلبہ تھا. واقباہم علی، معاملہ فہمی اور صحیح صحیح فیصلہ کرنا، اس کی صلاحیت سب سے زیادہ بڑھ کر اللہ نے حضرت علی کو دی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین وارضاہم.